the kinjo. پاکستان کے ہیرو تم. ابتسام. ہاں جی. آئی ڈی پی آئی ایل کے. یس سر. تم پاکستان کے ہیرو. آپ ہیرو ہیں. بڑے تم نے دلیری دکھائی ہے, مجھے بڑا اچھا لگا. تو میرے دوست ہیں اور امی ہیں, امی میری میرے سے بھی بڑی سپورٹر ہیں آپ. اچھا. تو ان کو دل کا اٹیک تھا دو ہفتے پہلے, تو بڑی مشکل کے دو دن ان کے لیے گزرے ہیں. آپ جب کبھی سینا باد آئے. میرا تمہارے سے وعدہ ہے, یہ تم یاد رکھنا, یاد رکھنا, جب وزیر آباد جاؤں گا میں بہار جاؤں گا ان شاء اللہ دونوں کے سامنے.